मैं इन शवाहिद की बिना पर यह यकीन रखता हूं, पूरा टर्किश बेल्ट सिलसिला मुजद्दिया नक्शबंदिया के साथ, यह पूरा सिलसिला अफगानिस्तान से चलिए तुर्किस्तान से चलकर तुर्की तक, पूरा ये जो नॉन अरब वर्ल्ड है, नॉन अरब मुस्लिम वर्ल्ड, वो सिलसिला मुजद्दिया हजरत अहमद सरहंदी रहमतुल्लाह अलैह, गर्दन न झुकी जिसके जहांगीर के आगे, जिसके नफस गर्म से है गर्मी आरार, ये उन्हीं का सिलसिला है जो पूरे टर्किश बेल्ट में आपको नजर आएगा। फिर शाह वलीउल्लाह जैसा मुफक्किर, बहरहाल ये तमाम शवाहिद हैं, और मेरे लिए तो सबसे बड़े शवाहिद जो है अब वो अहादीस देखिए जो हुजूर ने बयान फरमाई। जब ये मार्का गर्म होगा, एक हदीस है हुजूर फरमाते हैं, इब्ने माजा की रिवायत है, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने हारिस रजी अल्लाह तआला अन्हु से, यखरुजु नासु मिनल मशरिक युवत्तिउन लिल महदी यानी सुल्तान ही। जब उस आलम अरब में, देखिए एक बात मैं अर्ज कर चुका हूं, बड़ी तल्ख बात है, आलम अरब हमारा बेहतर हिस्सा है, अफजल हिस्सा है, उनको अल्लाह ने फजीलत हमसे बहुत ज्यादा दी है, सबसे बड़ी फजीलत कि मोहम्मद खुद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब थे, यह रुतबा बुलंद मिला जिसको मिल गया। फिर मुस्तकिल फजीलत, अल्लाह का कलाम उनकी जबान में मौजूद है, मादरी जबान, लिहाजा अगर उन्होंने कोताही की, उन्होंने पीठ दिखाई, बहुत बड़े मुजरिम है, इसमें कोई शक नहीं, और यही वजह है ये सारे मलाहिब वही होने हैं। ऐसी ऐसी भारी जंगें हुजूर फरमाते हैं, इतने लोग हलाक होंगे कि परिंदा उड़ता चला जाएगा, उतरने की जगह नहीं मिलेगी, लाशें ही लाशें होंगी, ये शक्ल होने वाली है। और मैं तो चूंकि एक मजमून और किताबते की शक्ल में भी शाये हो चुका है, इसमें के हुजूर की उस हदीस के हवाले से, मेरी उम्मत पर भी वो सब कुछ वारिद होगा जो साबिका उम्मत पर हुआ, उसी के हवाले से अर्ज कर चुका हूं, अगर इस सदी में हॉलोकास्ट में 60 लाख यहूदी मारा गया है, कोई उसी का दोबारा चरबा जो है उम्मत मुस्लिमा पर भी आने वाला है। लेकिन उसके बाद फिर उनके लिए फौजें जाएंगी मशरिक से, वहां जो इमाम होंगे, जो भी उनको लीड कर रहे होंगे हजरत महदी, ये तसव्वुर ज़हन में रखिए, हमारे माँ बहन और ईसाइयों के माँ बहन, हजरत मसीह की जात मुश्तरक, अगरचे उनका यह अकीदा है कि वो सूली दिए गए, फौत हो गए, माज़ल्लाह सुम्मा माज़ल्लाह, फिर जिंदा होकर आसमान पर गए, फिर आएंगे, हम कहते नहीं, वो सूली दिए ही नहीं गए, वो जिंदा आसमान पर उठाए गए, वापस आएंगे। गोया के बहुत हद तक इश्तराक है, लेकिन एक इख्तिलाफ भी है। इसी तरह हजरत महदी के बारे में शिया और सुन्नी तसव्वुरात में इत्तेफाक भी है, इख्तिलाफ भी है। यकीनन उम्मत मुस्लिमा, उम्मत अरब, मुझे तो इकबाल का वो शेर याद आता है, खून इसराइल आ जाता है आखिर जोश में, तोड़ देता है कोई मूसा तलिस्मे सामरी, तो क्या खून इस्माइल जोश में नहीं आएगा? हजरत इस्माइल की नस्ल में हुजूर, और हुजूर की साहिबजादी हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा, हुजूर ने फरमाया मेरी इस बेटी की नस्ल में अल्लाह तआला एक शख्स को उठाएगा जो उस वक्त मुसलमानों की क़यादत करेगा। ये चीज हमारे और अहले तशय्यो के माबेन मुश्तरक, फर्क ये है वो समझते हैं कि उनके 12वें इमाम के जो आज से 1200 बरस कबल रूपोश हो गए थे वो जाहिर होंगे, हमारे नजदीक नहीं, वो पैदा होंगे, नौमौलूद होंगे, आम इंसानों की तरह आएंगे, होंगे नस्ल फातिमा में से रजी अल्लाह तआला अन्हा, और वो उस वक्त अरबों की क़यादत करेंगे। खून इस्माइल आ जाएगा आखिर जोश में, और कोई हजरत मेहदी, वो आएंगे और उठेंगे और क़यादत करेंगे, दज्जाल से मुकाबला करेंगे और उस मलाहिम के अंदर क़यादत फरमाएंगे। लेकिन उनकी मदद के लिए मशरिक से फौजें आएंगी, गोया के पहले मशरकी किसी मुल्क में यह निजाम कायम हो चुका होगा, कोई ऐसी ताकत वजूद में आ चुकी होगी कि जब वहां भट्टी दहकेगी तो वहां के मुसलमानों की इमदाद मशरकी ममालिक से जाएगी। और एक दूसरी हदीस में, यह तो तिर्मिज़ी की रिवायत है, कुतुब हदीस में तीसरे नंबर पर किताब यही है, सही बुखारी सही मुस्लिम फिर यह जामे तिर्मिज़ी, इसमें हजरत अबू हुरैरा से रिवायत है, यखरुजु मिन खुरासान रायातु सूद। खुरासान में बता चुका हूं हुजूर के जमाने का खुरासान, अफगानिस्तान, कुछ हिस्सा पाकिस्तान का, कुछ रूसी तुर्किस्तान की आजाद रियासतें जो अभी हुई है, थोड़ा सा हिस्सा ईरान का, यह खुरासान बुजुर्ग, द ओल्ड ग्रेटर खुरासान, यहां से फौजें चलेंगी, से आलम बरामद होंगे और कोई ताकत उन्हें रोक न सकेगी, उनका मुंह फेर न सकेगी, यहां तक कि वो एलिया, एलिया हुजूर के जमाने में यरूशलम का नाम था, यहां तक एलिया में जाकर नस्ब हो जाए। गोया कि ये जो हमारे हाथ से निकला है कब्जे से,
پہلے بھی عربوں کے ہاتھوں سے نکلا تھا بیت المقدس یروشلم، عرب واپس نہیں لے سکے تھے، کرد خون صلاح الدین ایوبی اس نے واپس لیا، عربوں میں دم نہیں رہا تھا، عیاشیوں کی وجہ سے کھوکھلے ہو چکے تھے. میں تجھ کو بتاتا ہوں تقدیر امم کیا ہے، شمشیر و سنا اول، طاؤس و رباب آخر. یہی وجہ ہے کہ تقریباً نصف صدی کے بعد ان کی حکومت ختم. آسمارا حق مود در خوب بارت بر زمین بر زوال ملک مستعصم امیر المومنی، یہ ہوا کہ نہیں ہوا؟ جبکہ آئے ہیں تاتاری ہورڈز، اور جنہوں نے کہ آخری خلیفہ بلو عباس اسے محل میں سے نکالا، ایک کھال کے اندر لپیٹ کر اور اپنے گھوڑوں کے سوئوں تلے کچل دیا. عرب معزول کر دیے گئے تھے، لیکن اب دوبارہ عربوں کو جب سہارا ملا ہے، لیکن اب بھی انہوں نے کہیں اسلام قائم نہیں کیا. کوئی روس کا غلام رہا، کوئی امریکہ کا غلام رہا، کسی نے اس کا ساتھ دیا، کسی نے اس کا ساتھ دیا. تہذیب ہے تو مغربی، تمدن ہے تو مغربی، وضع میں تم ہو نصارہ تو تمدن میں ہنود. یہ مسلمان ہے جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود. یہی معاملہ جب ان کا ہوا تو اب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے اوپر وہ عذاب کی بھٹی گرم ہونے والی. لیکن اس کے بعد پھر یہاں سے جائیں گے وہ جو ان کی مدد کریں گے، اور یہ ایلیا کو واپس لینے والے یہ مشرق سے چلنے والے لشکر ہوں گے. یہ دو حدیثیں ابھی سن لیجئے. اور تیسری حدیث یہ ہے، حضور نے فرمایا، یہ سنن نسائی کی روایت ہے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عصابتان من امتی احمدہم اللہ من النار احرزہم اللہ من النار، میری امت کے دو لشکر ایسے ہوں گے جنہیں اللہ نے آگ سے نجات دے دی ہے، پہلے ہی سے ڈکلیئرڈ ہے. عصابت تغزو الہند، ایک لشکر کے جو ہند پر حملہ آور ہوگا، وعصابت تکون مع عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام، اور دوسرا لشکر وہ ہے جو حضرت عیسیٰ کے ساتھ جا کر اور ان کے ساتھ مل کر یہودیوں کے خلاف جنگ کرے گا. میں اس حدیث کا جو مطلب سمجھتا ہوں، واللہ عالم، یہ اسی علاقے میں جب انقلاب آ جائے گا، یہ علاقہ خراسان اور پاکستان، جب یہاں نظام خلافت قائم ہوگا، یہاں سے اسلام کی توسیع ہوگی، اور یہاں سے جانب مشرق ہند اور جانب مغرب یہ جو یہودیوں کا سیلاب آ رہا ہے، ان دونوں کا مقابلہ کرنے کے لیے انشاءاللہ العزیز. ورنہ یہ عصابتان جو ہے ایک حدیث میں جمع کرنے کی کوئی اور حکمت ہو نہیں سکتی، ورنہ تو ہندوستان پہ کئی لشکر آئے ہیں. لیکن یہ کہ در حقیقت اسی وقت جبکہ عالم عرب میں وہ بھٹی دہکے گی، اسی وقت یہاں انقلاب آ چکا ہوگا. ایک طرف یہاں سے مدد کے لیے لشکر جائیں گے کہ جو مسلمان عرب جو ہیں ان کی مدد کریں گے، حضرت مہدی کے جھنڈے تلے لڑیں گے، حضرت مہدی کی حکومت کو مستحکم کریں گے، جو یؤتمون للمہدی. دوسری طرف وہ ہندوستان کی طرف پیش قدمی کریں گے، اور یہی سے جیسے اس وقت سیلاب نکلا تھا جزیرہ نما عرب سے، ایک داہنی طرف ایک بائیں طرف، ایران، افغانستان، ترکستان، ادھر مصر، لیبیا، الجزائر، مراکش، موریتانیہ، اسی طریقے سے انشاءاللہ اسی علاقے سے اس کا آغاز ہوگا اور بات آگے بڑھے گی. تو غرب اصل حاصل کیا ہے؟ یہ ہونا ہے، پچھلے آثار ثابت کر رہے ہیں کہ ہونا ہے، حضور کی احادیث بتا رہی ہے کہ یہی سے ہونا ہے. ہوا صرف یہ ہے ہم بھٹک گئے، ہمیں اپنی منزل یاد نہ رہی. میں تو بہرحال ان لوگوں میں سے ہوں جنہوں نے نعرے لگائے تھے پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ. میں سن 46 میں یہاں حبیبیہ ہال میں قائد اعظم نے مسلم سول فیڈریشن کے جس اجلاس کو خطاب کیا تھا، ضلع حصار سے جو دو ڈیلیگیٹ آئے تھے ان میں سے ایک میں تھا. میں نے بہرحال اس تحریک میں بھی حصہ لیا ہے، ایک ننھے کارکن کی حیثیت سے لیا ہے، پھر حالات کو بدلتے اپنے آنکھوں سے دیکھا ہے ہم کہاں سے کہاں جا پہنچے ہیں. ضرورت صرف اس بات کی ہے کہ آج ہمارا حال یہ ہے، ہماری قیادت، ہماری سیاست ان لوگوں کے ہاتھ میں ہے کہ وہ فریب خوردہ شاہی کے پلاہوں کرگسوں میں، اسے کیا خبر کہ کیا ہے، تب وہ تابے جاوے دانا. ان کی تہذیب مغربی، ان کی ذہنیت مغربی، ان کی وضع قطع مغربی، ان کا تمدن مغربی، ان کی سوچ مغربی، ان کے سارے اطوار مغربی. لہذا در حقیقت ایک تو یہ کہ ان سے چھٹکارا پانا، اور دوسرے یہ کہ در حقیقت مغرب کی تمام طاقتوں کو للکارنے کے لیے اس قوم کے اندر سے جذبہ ایمان، جذبہ جہاد کو برآمد کرنا، یہ دو کام ہیں جو کرنے ہیں. اور اگر ہم یہ کر لیں گے، جیسا کہ میں نے آیت آپ کو سنائی تھی، اللہ کا کوئی وعدہ غیر مشروط نہیں، ایمان اور عمل صالح، ایمان اور جہاد، یہ وعدے کرو پورے کرو گے تو اللہ کا وعدہ بھی پورا ہوگا. لیکن ظاہر بات ہے جیسے یہودیوں نے یورپ کو فتح کیا،
اور آج وہ مغرب یہودیوں ہی کے زیر اثر ہمیں فتح کرنے پر تلا ہوا ہے. آج نوٹ کیجئے جس طرح تین اطراف سے یہودیوں نے حملہ کیا یورپ پر, میں اس کا تذکرہ کر چکا ہوں, آج ہم پر بھی اسی طرح کا 3-pronged اٹیک ہے. نمبر ایک, ایٹمی دانت نہ نکلنے پائیں اس قوم کے, رول بیک کرانے کے لیے خاموش ڈپلومیسی, اس کے ہتھکنڈے کہیں ان میں طاقت نہ ہو جائے, کہیں یہ چیلنج کرنے کی پوزیشن میں نہ آ جائیں, اپنے پاس ایٹمک ہتھیاروں کے انبار ہوں. لیکن کسی مسلمان ملک کے پاس آ گیا تو وہ اسلامک بمب بن جائے گا. اگر وہ اسرائیل کے پاس ہے کوئی حرج نہیں, لیکن پاکستان کے پاس کسی صورت میں ہتھیار نہیں ہونا چاہیے. کمزور رکھو, ہمارے دستے نگر رہے, ہماری ہی مرضی پر, ہمارے چشم ابرو کے اشارے پر حرکت کرے. نمبر دو, اباحیت, بے حیائی, اریانی, فحاشی, اس کا سیلاب, اور سب سے بڑھ کر خاندانی نظام کو برباد کرنے کے لیے یہ بہبود آبادی کا پروگرام. اور دیکھیے جادو وہ جو سر چڑھ کر بولے, مسلمانوں کے ہاتھوں کرا رہے ہیں, قاہرہ میں کانفرنس کرائی ہے ایک مسلمان ملک میں, اور یہ کہ اس کو آرگنائز کرنے والی ایک پاکستانی مسلمان عورت. یہ ہے در حقیقت کہ وہ لوگ اگر کرنا بھی چاہتے ہیں تو اس کا الزام بھی براہ راست اپنے اوپر نہیں, بلکہ یہ کہ خود کوئی مسلمان ہو جو یہ کام کرے. اب جو سیلاب آئے گا جس کے لیے مدد بھی دی جا رہی ہے, اس سے ہمارے سارے بندے حیا ٹوٹ کر رہ جائیں گے, خاندانی نظام درم برم ہو کر رہ جائے گا. جو ابھی تک اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے ملک کے اندر انٹیکٹ ہے کچھ اوپر کا طبقہ جو بالکل ہی مغربی تہذیب میں رگا گیا ہے, ورنہ ہمارے ہاں خاندان کا نظام ابھی انٹیکٹ ہے. لیکن یہ کہ یہ سیلاب بھی بڑی شدت سے آ رہا ہے, یہ چیزیں بیک وقت کیوں ہو رہی ہیں. اور تیسرا اور سب سے زیادہ سٹل وار, سب سے زیادہ یوں سمجھیے کہ جو لطیف, جو کہ ایک طرح کا احسان جتایا جا رہا ہے, ڈالروں کی اب یلغار. اب یہاں پر امریکی سرمایہ ڈالر چاہے مشرق سے آئے چاہے مغرب سے آئے, وہ یہودیوں کا اعلی کار ہے. آپ نے اگر $1 نوٹ کا اگر کبھی نقشہ دیکھا ہو, اس کے اوپر جو سگنیا بنا ہوا ہے, جو نشان ہے, وہ کیا ہے؟ پیرامڈ, احرام مصر. یہ کن کے لیے اہمیت رکھتے ہیں؟ ہزار ہا یہودیوں کا خون اور ان کی ہڈیاں ان پیرامڈز کے تلے دبی ہوئی. جب یہ احرام بنائے گئے تھے, یہ یہودی وہاں غلامی کے دور میں تھے, بیگار ان سے لی جا رہی تھی. بڑے بڑے پتھر جب گرتے تھے تو پسنے والے یہودی ہوتے تھے. یہ ان کی اپنی, جیسے ہولوکاسٹ, جیسے انہوں نے اس کو اپنا سمبل بنایا ہوا ہے, اسی طریقے سے پیرامڈ, مصر کا پیرامڈ, یہ گویا کہ ان کے اس زوال کا ایک نشان ہے. اور اس پر ایک آنکھ بنی ہوئی ہے, ایک آنکھ, کانے دجال کی آنکھ, وہ دیکھ رہی ہے. عجیب ہے یہ سمبل. نیچے لکھا ہوا ہے نووس آرڈو سیکلورم, اور یہ در حقیقت 1776 جو نیچے لکھا ہوا ہے وہ رومن حروف کے اندر, یہ 1776 ہے جو میں بتا چکا ہوں, آرڈر آف الیمناٹی ویسوپ نے قائم کیا تھا. عام دنیا یہ سمجھتی ہے کہ شاید یہ امریکہ کا یوم آزادی ہے, سن آزادی ہے. اے یکم مئی, اس آرڈر آف الیمناٹی کی تاسیس یکم مئی کو ہوئی ہے. یہ یکم مئی جو منایا جاتا ہے, دھوکہ یہ دیا گیا ہے کہ یہ شکاگو کے جو مزدور ہیں ان کی یادگار ہے. حقیقت میں یہ یکم مئی اور 1776 آرڈر آف دی الیمناٹی کی تاسیس کی تاریخ ہے. یہ تمام معاملہ سمجھ لیجئے. ڈالر در حقیقت, ہم نے ابھی تازہ ندائے خلافت میں نعیم صدیقی صاحب کی نظم شائع کی ہے, 45 برس, بلکہ شاید اس سے بھی زیادہ عرصے کی پرانی نظم ہے جو ہم نے شائع کی ہے. ڈالر میرے اس دیش کو ناپاک نہ کرنا, اور میں تو انہیں داد دیتا ہوں, جو کچھ انہوں نے شاعر کہتے ہیں اس کو, جو صاحب شعور ہے, اس صاحب شعور نے جو مشاہدہ کیا ہے کہ ڈالر آئے گا تو کیا آئے گا ہمارے ہاں, اس کی پوری داستان استادہ ندائے خلافت میں ہم نے نہ معلوم کہاں سے اس کو کھود کر نکلوایا ہے. ہم ان کا احسان مانتے ہیں کہ انہوں نے اپنی پرانی نظم, اب ان کی جماعت تو سب بھول بھال گئی ان چیزوں کو, اسی لیے وہ اسے تج کر باہر بھی اب آ گئے. بہرحال ہمیں تو ان کی ایک ایک چیز جو ہے, مجھے تو وہ شعر آج کا, اگر آپ نے جنگ کا میرا کالم پڑھا ہو, میری تو فکر کے اندر رچ بس گیا ہے. پاکستان کے بارے میں جب کہا تھا, اے آندھیوں سنبھل کے چلو اس دیار میں, امید کے چراغ جلائے ہوئے ہیں ہم, ہماری امیدوں کے چراغ ہے یہ, اسلام کا گہوارہ بننے والی ملک ہے یہ, اس کو ہم نے قائم کیا تھا اسلام کے لیے, یہ آندھیاں نہ چلیں,
इस मुल्क को हमने इस्लाम के चिराग जो है हमने इसमें रोशन किए हुए हैं। ऐ आंधियों संभल के चलो, इस दियार में उम्मीद के चिराग जलाए हुए हैं। बहरहाल ये तीसरा सैलाब है नंगी सरमायादारी, जिसकी फिर लानतें होती हैं। एक तरफ फक्र, एक तरफ एहतियाज, एक तरफ भूख, एक तरफ दौलत के अंबार। पहले भी हमारे यहां फर्क कम नहीं है, लेकिन अब जो होगा अगर ये बात पूरी हो गई तो वो नंगी सरमायादारी, और सरमायादारी ही दर हकीकत यहूद का सबसे बड़ा हथकंडा है। ये बैंकिंग का निजाम, ये सारा का सारा सूदी निजाम, ये IMF, ये वर्ल्ड बैंक, यही तो उनके सबसे बड़े इदारे हैं। तो वाकया ये है कि तीन तरफ से हम पर हमला हो रहा है। और ये सूद के बारे में क्या कहा था इकबाल ने, अदरेबा आखिर चमी जायद फितन, इस सूद के उम्मुल खबाइस के पेट से सिवाय फितनों के और क्या बरामद हो सकता है। कसनद आनद लज्जत कर्ज हसन, किसी को कर्ज हसना की लज्जत याद नहीं रही। बगैर सूद के कर्ज दो, तुम्हारे पास फाजिल रखा हुआ है किसी भाई को दो कि वो अपनी माशी गाड़ी का पहिया चला ले, फिर असल वापस ले लेना। अगर इतनी हिम्मत नहीं है कि अंत सद्दकु फहुआ खैरुल लकुम, सदका ही कर दो तो सबसे अच्छा है, दे ही डालो अपना फाजिल सरमाया। यह सलून का मादा युनफिकून कुल लफ, मत रखो अपने पास, यह गंदगी है। लेकिन अगर बड़े ही कम हिम्मत हो तो कम से कम कर्ज हसना दो, अपनी असल रकम वापस लेना। कसनद आनत कर्जत लज्जत कर्ज हसन, अजरेबा जा तीरा दिल चू खिश्तो संग, इसलिए कि सूद के जरिए से इंसान के अंदर तारीकी फैल जाती है। दिल जो है ईंट के मानिन, पत्थर के मानिन सख्त हो जाता है, कठोर। सुम्मा कसत कुलूबकुम फहिया कल हिजारत या वशद्दो कसवा, आदमी दरिंदा बेदंदारो चंग, और इंसान बगैर इसके के भेड़ियों वाले दांत हो और भेड़ियों वाले पंजे हो भेड़िया बन जाता है। बहरहाल अब करने का काम क्या है उसको समझिए। इस पूरी सूरत हाल का मैंने आपके सामने नक्शा पेश कर दिया। एक तरफ मगरिब से न्यू वर्ल्ड ऑर्डर, जो जीव वर्ल्ड ऑर्डर है, इस वक्त की सुप्रीम पावर ऑन अर्थ अमेरिका की सरपरस्ती में बड़ी तेजी के साथ हमला आवर है। दूसरी तरफ वह मकरू व मकर अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन, अल्लाह को पामर्दी है मोमिन पे भरोसा, इबलीस को यूरोप की मशीनों का सहारा। अल्लाह ताला ने इसराइल का तोड़ पाकिस्तान कायम किया, अल्लाह ताला ने उसके लिए 300 बरस की तारीख उसकी तमहीद में मुजद्दीन उम्मत यहां पैदा किए, यहां करारदाद मकासिद पास करा दी 20वीं सदी ईस्वी के वस्त में, कि अकबर नाम लेता है खुदा का इस जमाने में, बैंक इंटरेस्ट को रिबा सूद हराम करार दिया। ये सारे शवाहिद हैं। अब जरूरत सिर्फ एक बात की है, एक जबरदस्त अवामी तहरीक उठे। ये अवामी तहरीक कैसी हो? नंबर एक, फिरके वारियत से बुलंद हो। ये फिरके वारियत जो इस वक्त बहुत बड़ा फितना बन गया है, जिसकी कशीदगी बढ़ती चली जा रही है, इसके अंदर अगर हम कौम के हैसियत से अगर मुलविस होते चले गए आखिरी तबाही आ जाए। फिरके वारियत से बुलंद, सियासी कशमकश से बुलंद। यह सियासी कशाकश, यह हिजब इख्तलाफ, हिजब इख्तदार, इससे बुलंद, इससे कोई बहस नहीं, कोई दिलचस्पी नहीं। इलाकाइयत या लिसानी कौमियत, अपने दुनियावी हकूक की फिक्र मत करो बल्कि आखिरत की फिक्र करो, और यहां इसकी असल मंजिल खिलाफत के निजाम की फिक्र करो। इन तमाम चीजों को पूरा करते हुए यहां पे निजाम खिलाफत कायम किया जाए, यह है वाहिद इलाज। और इसी के लिए ललकारने के लिए, इसी के लिए दावत देने के लिए हमने इस तहरीक खिलाफत पाकिस्तान का आगाज किया। तंजीम इस्लामी ने अपने लिए हदफ मुअय्यन किया है, निजाम खिलाफत अला मिनहाज नबुव्वा का क़याम, पहले पाकिस्तान में और फिर कुल नूए अर्ज़ी पर। अब मैं चंद मिनटों में आपको बताऊंगा कि वो निजाम है क्या। देखिए, इस मौजू पर मैं पाकिस्तान के तकरीबन तमाम बड़े शहरों में अक्सर जगह 3 दिन 2-2 घंटे की तकरीर कर चुका हूं। सियासी निजाम क्या है, माशी निजाम क्या है, समाजी निजाम क्या है, खिलाफत अब कायम होगी जो बहरहाल 1400 बरस कबल की खिलाफत और आज की खिलाफत, वक्त के दरिया में बहुत सा पानी गुजर गया है, उसूल वही के होंगे, फंडामेंटल वही के होंगे, तफसीली खाका बनेगा इस जमाने के तकाजों के मुताबिक। तो मेरी वो तकरीरें वीडियो की शक्ल में, ऑडियो की शक्ल में, उर्दू में, अंग्रेजी में, शिकागो में 20 घंटे का प्रोग्राम पिछले साल रिकॉर्ड करा के आया। अल्लाह का फजल है कि वो फैल रहा है मामला। अब मगरिब में आजाद खिलाफत बुलंद हो रही है, उसका तस्करा मैं बाद में करूंगा। बहरहाल वो तो तफसीली बात है,
یہاں میں چند منٹوں میں صرف الجبرہ کے اصولوں کی طرح چند باتیں بتا رہا ہوں. جو بھی آپ کا آج نظام ہے، تین شرطیں پوری کر دیجئے وہ خلافت بن جائے گا، سیاسی اور دستوری اعتبار سے. نمبر ایک، حاکمیت اللہ کی، اور اللہ کا شکر ہے یہ ہم کر چکے. اللہ جزائے خیر دے جنہوں نے محنت کی تھی، اللہ جزائے خیر دے جنہوں نے وہ تحریک اٹھائی تھی مطالبہ دستور اسلامی، اور پھر جنہوں نے مدد کی تھی، اللہ تعالیٰ انہیں جزائے خیر دے. بہرحال وہ اب ہمارے دستور کا حصہ ہے، حاکمیت اللہ کی. البتہ اگلا قدم ہم آج تک نہیں اٹھا سکے، اس حاکمیت کا ظہور کیسے ہوگا؟ آپ کے دستور میں یہ طے کر دیا جائے، کتاب و سنت ہر شے سے بالا تر ہے، دستور سے بھی بالا، عدالتی قوانین سے بالا، پارلیمنٹ سے بالا، سینٹ سے بالا، صدر سے بالا، سپریم کورٹ سے بالا، ہائی کورٹ سے بالا، ہر شے سے بالا کتاب و سنت. جب تک یہ نہیں ہوتا، قرارداد مقاصد کی حیثیت ایسی ہے کہ جیسے آپ سینما ہال کے اوپر آگے جو ہے قرآن مجید کا کوئی کٹوا لگا دیں، اس کے سوا کچھ نہیں. یہ بھی غنیمت ہے کہ قرارداد مقاصد پاس ہوئی. اصل شرط یہ ہے کتاب و سنت کی ٹوٹل بالا دستی، اور یہ بڑی کڑوی گولی ہے. عوامی تحریک جب تک نہیں چلے گی، لوگ جب تک اپنی خون کی ندیاں نہیں بہا دیں گے، یہ کڑوی گولی حلق سے اترنے والی نہیں. یہ آئی جے آئی کی حکومت میں نہیں اتری، اسلام کے نام پر اقتدار میں آئے، اسلام کے نام پر آئی ایس آئی نے آئی جے آئی بنوائی، اسلام کے نام پر انہیں ووٹ ملے، دو تہائی کی اکثریت ملی، اس کے باوجود شریعت کی بالا دستی کا ایکٹ، شریعت کی بالا دستی کی دستور کے اندر ترمیم پاس نہیں کرائی گئی. معلوم ہوا اوپر زبردست کا ٹھینگا ہے، امریکہ کے سب پرستار ہیں، سب ڈرتے ہیں، سب کے لیے سب کو نظر آتا ہے بالآخر جو ہے اسی کے پاس جانا ہوگا، چاہے وہ نواز شریف ہو اور چاہے وہ بے نظیر ہو. ایک کھلم کھلا ہے، اور اب تو میں کہتا ہوں نواز شریف بھی کھلم کھلا ہے. آج کے اس دور میں انہوں نے اسلام کا نام کبھی نہیں لیا، اس سے تو بالکل تائب، بس صرف فرق یہ رہ گیا ہے بے نظیر کھلم کھلا بھی مذاق اڑا لیتی ہے اسلامی صداؤں کا، اسلامی قوانین کا، یہ اس پر ذرا خاموش ہے. لیکن یہ کہ اپنی تحریک میں ہمارے بہت سے جو سیاسی قائدین ہیں مسلمانوں کے، کتنے بیانات آپ نے پڑھے ہوں گے، ذرا اسلام کا نام لے دیں ہم ساتھ ہو جائیں گے. مولانا سمیع الحق صاحب کا بیان آیا، ذرا اسلام کی بات کریں تو ہمارے اور بہت سے علماء اور ہمارے طارق صاحب جو ہیں انہوں نے بھی کہا کہ میں ہم ساتھ آ جائیں گے. لیکن یہ کہ بڑا پکا ثابت ہوا نواز شریف اسلام کا نام نہیں لیا، یہ بات جان لیجئے، یہ اس کے بغیر، قربانی کے بغیر اصل یہی منزل ہے، اصل کٹھن یہی ہے. یہ کتاب و سنت کی بالا دستی، اس کو قبول کرنا، اختیار کرنا، یہ بغیر عوامی تحریک کے، بغیر قربانیوں کے ممکن نہیں ہوگا. بہرحال دوسری بات یہ، اور تیسری بات، کسی غیر مسلم کو نظام خلافت میں قانون سازی میں شریک نہیں کیا جا سکتا. جس قانون کی بنیاد کتاب و سنت، جو نہ کتاب کو مانے نہ سنت کو مانے، اس کا اس ملک کی قانون ساز اسمبلی میں جانے کا مطلب کیا ہے؟ ان کی علیحدہ اسمبلیاں ہوں، ان کے جو حقوق ہیں مائنورٹیز کی حیثیت سے ان کی گارنٹی دی جائے، ان کی جان مال عزت آبرو کا پورا تحفظ، ان کی پوری مذہبی آزادی، ان کی عبادت گاہوں کی پوری ضمانت ان کی حفاظت کی، ان کا پرسنل لا ہو، سب کچھ ہوگا. قانون سازی میں غیر مسلم شریک نہیں ہو سکتا، نظام خلافت کی اعلیٰ ترین سطح کی پالیسی بنانے میں غیر مسلم شریک نہیں ہو سکتا. یہ معاملات ہمیں، یہ کڑوی گولیاں ہیں، لیکن صرف تین گولیاں ہضم کر لیجئے، یہ نظام خلافت کا نظام بن جائے گا. البتہ چوتھی بات اور عرض کر دوں، وہ کہتا ہوں بہتر ہے، بہتر ہے کہ اس پارلیمانی نظام کی لعنت جو انگریزوں کے وراثت کے طور پر ہمیں ملی ہے، اسے چھوڑ کر صدارتی نظام اختیار کیا جائے، وہ صدارتی نظام جو نظام خلافت سے قریب تر ہے. انہوں نے ہم سے لیا ہے، اقبال نے کہا ہے، ہر کجا بینی جہان رنگ و بو، زاں کے از خاکش برو یا دارزو، یا ضرور مصطفیٰ اورا بہاش، یا حلوز اندر تلاش مصطفیٰ. اگر کوئی اچھائی ان کے پاس ہے، وہ نور مصطفیٰ سے مانگی ہوئی ہے. یہ خلافت کے نظام کا چربہ ہے، ایک شخص کو منتخب کرو، اب اسے اختیار دو، اس کے ہاتھ کھلے رکھو، اسے کام کرنے دو. ہاں امپیچمنٹ کا نظام ہو، غلط ہو تو اسے سیدھا کرنے کا نظام ہو، اس کے لیے آپ امپیچمنٹ کا نظام
آج کی جو امریکہ کی حکومت ہے اس میں بھی ہے, اور کیسا ہے کہ ذرا سا اندیشہ ہوا تھا اور نکسن صاحب جو ہے بھاگ کھڑے ہوئے تھے. تو میرے نزدیک صدارتی نظام اور چھوٹے صوبے, یہ بڑے بڑے صوبوں کی ضرورت نہیں ہے, چھوٹے صوبے ہوں, لوگوں کو سہولتیں ہوں, ہر علاقے کے لوگوں کو معلوم ہو کہ ہمارے معاملات ہمارے اپنے ہاتھ میں ہیں, ان کے اندر کوئی احساس جو ہے محرومی کا پیدا نہ ہونے پائے. اس لیے کہ وہی چیز ہے جو سیاہی گھول دیتی ہے. کون سیاہی گھول رہا ہے وقت کے بہتے دریا میں؟ یہ ساری سیاہیاں جو سندھ میں گھل رہی ہیں, بلوچستان میں گھل رہی ہیں, سرائیکی کے علاقے میں گھل رہی ہیں, ان سب کا علاج ہے چھوٹے صوبے بناؤ. لیکن یہ چیزیں خلافت کی شرائط میں سے نہیں ہیں. بہتر بات ہے, دنیاوی اعتبار سے بہتر بات ہے, انتظامی اعتبار سے بہتر بات ہے. باقی اصل شرائط تین, اللہ کی حاکمیت کا اقرار جو قرارداد مقاصد میں بالفعل ہے, کتاب و سنت کی ٹوٹل بالا دستی, سپریم کورٹ کو اختیار دی جائے وہاں جا کر کوئی بھی شہری پاکستان کا کوئی بھی عالم دین اگر ثابت کر دے فلاں قانون, فلاں ہدایت, فلاں انسٹرکشن, فلاں کوئی حکم جو دیا گیا ہے کتاب و سنت کے منافی ہے, فوراً کل عدم ہوگا. اور تیسری بات, غیر مسلم پروٹیکٹڈ مائنورٹی ہوں گے, ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت ہوگی, لیکن یہ کہ وہ برابر کے قانون سازی کے حق میں شریک نہیں ہو سکتے, اس لیے کہ یہاں کتاب و سنت منبع ہے قانون کا جس کو وہ تسلیم نہیں کرتے. اسی طرح یہ معاشی نظام, موجودہ سرمایہ دارانہ نظام, بہت بڑی لعنت, بہت بڑی لعنت, بہت بڑی لعنت. لیکن جیسے آپ کو معلوم ہے, آج ہی ابو جہل کہہ دے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, مسلمان بن جاتا. کلمہ تو ایک ہی تھا نا. ابو طالب کے پاس جب وفد گیا تھا سروسائے قریش کا, اور انہوں نے کہا تھا کہ اپنے بھتیجے کو روک لو ورنہ اب ہم جو تمہاری بھی رعایت اب نہیں کریں گے, میدان جنگ میں آ جاؤ. ابو طالب نے کہا تھا میرا بھتیجا تم سے کیا مانگ رہا, ایک کلمہ, ایک کلمہ لا الہ الا اللہ, اور تو اس کا کوئی مطالبہ نہیں. انہوں نے کہا, ابو سفیان اس وقت تک کیونکہ ابھی کفر میں تھے, شرک میں تھے, انہوں نے کہا وہ ایک کلمہ جو وہ مانگ رہا ہے وہ ہمارے سارے معبودوں کی نفی کر دیتا ہے, وہی تو سب سے بڑی مصیبت ہے. تو میں آپ کو بتا رہا ہوں, تین چیزیں اس سرمایہ دارانہ نظام میں سے نکال دیجئے, یہ اسلامی نظام بن جائے گا. تفصیل میں جانے کا موقع نہیں ہے, میں فارمولہ دے رہا ہوں. تفصیل میں نے عرض کیا, میرے کیسٹ سے کتابیں ہیں, وہ خطبات خلافت اب کتابی شکل میں بھی آ جائیں گے, انگریزی میں ویڈیو کیسٹ ہے, اردو میں ہے, بڑے بڑے شہروں میں خطبات دے چکا ہوں, مواد موجود ہے. لیکن اس وقت فارمولہ بتا رہا ہوں, تین چیزیں نکال دیجئے. نمبر ایک, سود نکال دیجئے. اس میں بھی اللہ کے فضل و کرم سے پیش رفت ہمارے ہاں ہوئی, فیڈرل شریعت کورٹ نے فتویٰ دیا اور اتنا زبردست ججمنٹ لکھا ہے, پوری دنیا کے لیے رہنمائی کا ذریعہ بن جائے گا. یہی وجہ ہے کہ مجھے معلوم ہوا ہے موجودہ حکومت نے اس کی اشاعت روک دی ہے, باہر کے ممالک سے ڈیمانڈ. میں جب انگلستان میں تھا ابھی دو مہینے قبل, وہاں کچھ لوگوں کے سامنے تذکرہ کیا, انہوں نے کہا ہمیں منگا کے دیجئے, بنگلہ دیش کے مسلمان تھے, ہمیں منگا کے دیجئے. میں نے یہاں لکھا, معلوم ہوا کہ نہیں, وہ مل ہی نہیں رہا, بلکہ کہہ دیا گیا اسے مت چھاپو, اس کی اشاعت بند. اس لیے کہ وہ کلمہ خیر کہیں پھیل نہ جائے. یہودی کا اگر علاج ہے, جیسے آپ نے سنا تھا بچپن میں کہانیاں, دیو کی جان ایک طوطے کی گردن میں ہے, طوطے کی گردن مروڑ دو گے دیو مر جائے گا. یہودی کی جان سود میں ہے. یہ سارا ہتھکنڈا اس کا جو ہے, جو ورلڈ ڈومینیشن یہودی چاہ رہا ہے, وہ مالیاتی نوعیت کی ہے, وہ اپنی حکومت قائم نہیں کرنا چاہتا. حکومت کے تو بڑے کھکھیڑ ہوتے ہیں, بڑی ذمہ داریاں ہوتی ہیں, لوگوں کی تنقیدیں سننی پڑتی ہیں, بھوکے بھیڑیے کبھی ٹوٹ پڑتے ہیں, لہذا ان کو چھوڑو, حکومت وہ خود کریں. ہاں وہ محنت کریں حیوانوں کی طرح, ملائی ہمارے پاس آتی چلی جائے, زندہ رہنے کی حد تک تو ان کو دیں گے. جیسے تانگے والا گھوڑے کو بھی آخر دانا تو ڈالتا ہے کہ اگلے دن پھر اسے جوتنا ہے تانگے کے اندر, لیکن اصل کمائی تو اس کی ہے جو ہو رہی ہے. صرف یہ مالیاتی نظام اور اس کا ایک ہی لفظ کے اندر توڑ ہے, سود ختم, اور یہود کی گویا کہ جان نکل جائے گی. یہی وجہ ہے جیسے ہی فیڈرل شریعت کورٹ کا فیصلہ آیا تھا, وہ جو کوئی چیزیں پائپ کے اندر پڑی ہوئی تھی مدد کی, وہ بھی روک لی گئی. یہ قوم کدھر جا رہی ہے؟ یہ تو ہمارے ہاتھ سے نکلی جا رہی ہے. اور جب تک کہ اس کے خلاف آئی جے آئی کی حکومت کو سپریم کورٹ میں اپیل میں نہیں پہنچا دیا, اس وقت تک یہ ہے ایک ڈالر جو ہے کہیں سے ادھر سے ادھر ہلنے نہیں دیا. یہ ہے حقائق, اصل میں ان کو سمجھ لیجیے.
सूद निकाल दीजिए, जुआ, स्पेकुलेशन, फॉरवर्ड ट्रेडिंग की वो सारी सूरतें जो सिर्फ बैय सलम एक जायज है, बाकी सारी सूरतें हराम है, इनको निकाल दीजिए और जागीरदारी खत्म कर दीजिए। जागीरदारी खत्म करने के लिए हजरत उमर की शमशीर लानी होगी, शमशीर फारूकी। उनका यह फतवा था, इजमा था कि जो मुल्क जो इलाके बदौर शमशीर फतह हुए हैं वो किसी की इंफरादी मिल्कियत नहीं रहेंगे, वो उम्मत मुस्लिमा की इज्तिमाई मिल्कियत है। कोई इंच जमीन, इसी वजह से हमारे यहां फर्क है खराजी और उशरी। उशरी जमीन मिल्कियत ही होती है, उसमें से एक मुसलमान जिसकी मिल्कियत ही जमीन है उसका वो दसवां हिस्सा या बीसवां हिस्सा पैदावार का देकर फारिग, और जो खराजी जमीन होती है वो किसी की मिल्कियत ही नहीं होती, वो तो मुसलमानों की है, निजामे खिलाफत की है। जो काम कर रहा है चाहे मुसलमान हो चाहे गैर मुस्लिम हो, वो काश्त करेगा, आधा उसका है आधा रियासत का है, बैतुल माल का है। यह है निजाम खराजी का और उशरी का फर्क। और हजरत उमर ने तय कर दिया था रजी अल्लाह तआला अन्हु कि जितने इलाके फतह हुए, ये मिस्र है, ये इराक है, ये शाम है, ये ईरान है, सारी जमीनें मुसलमानों की इज्तिमाई मिल्कियत। काम करने वाले चाहे यहूदी हो चाहे मजूसी हो चाहे ईसाई हो चाहे वो मुसलमान हो जाएं, जमीन खराजी रहेगी, जमीन से खराज जाएगा बैतुल माल में, ताकि तमाम उम्मत की बहबूद में सर्फ हो सके। तीन काम कर दीजिए, बाकी सारी मार्केट फोर्सेस, फ्री इकोनॉमी, पर्सनल इंसेंटिव, पर्सनल ओनरशिप, सारी चीजें, सारे उसूल जिसकी वजह से कि सरमायादारी को फतह हासिल हुई है कम्युनिज्म के ऊपर, वो सारे उसूल इस्लाम के अंदर मौजूद हैं। लेकिन सूद निकाल दो, जुआ निकाल दो, जागीरदारी निकाल दो, अब आओ ओपन कंपटीशन, सरमायाकारी करो। अभी आपने नजम पढ़ी, सरमायादारी को खत्म करना है, सरमायाकारी को फरोग देना है, यह है इस्लाम का निजाम मईशत। अलबत्ता इसमें चौथी चीज किफालत आम्मा के लिए जकात का निजाम मुकम्मल कायम करो। हर शहरी की बुनियादी जरूरियात की पूरी जिम्मेदारी और किफालत निजाम खिलाफत लेता है। यहां फिर मैं मजबूर हूं, क्या करूं, लेकिन जब छिड़ गया कयामत का, बात पहुंची तेरी जवानी तक, खिलाफत का तस्करा हो और हजरत उमर का जिक्र ना आए, नामुमकिन। खिलाफत का निजाम, जैसे आप कहते हैं कि गुलाब का फूल पूरा खिला हुआ है, लिली इन ब्लूम, खिलाफत का निजाम पूरा खिला हुआ हजरत उमर के दौर में नजर आता है। उसी वक्त कहा था हजरत उमर ने रजी अल्लाह तआला अन्हु कि अगर दजला और फुरात के किनारे कोई कुत्ता भी भूखा मर गया तो कयामत के दिन उमर जिम्मेदार होगा। और जानवर तक का मामला है, मजूसी को देख लिया था बूढ़े को एक कि जो भीख मांग रहा था, वहां के आमिल और गवर्नर से एक्सप्लेनेशन कॉल की, ये भीख क्यों मांग रहा है, जब ये जवान था काम कर सकता था तुम इससे जिजिया ले रहे थे, अब ये बूढ़ा हो गया है कमा नहीं सकता, तुमने इसे भिखारी बना दिया है, इसका वजीफा मुकर्रर करो। जाहिर बात है गैर मुस्लिम टैक्स देंगे, मुसलमान जकात देंगे, मुसलमानों के लिए जकात से किफालत आम्मा होगी, गैर मुस्लिमों के टैक्सों के जरिए से, वही निजाम जो आज यूरोप में है, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में है, बर्तानिया में है, अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस है या ये के और वेलफेयर का निजाम है, लेकिन इस्लाम का मुकम्मल तरीन वेलफेयर निजाम जकात के तहत है और उसमें गारंटी है हर शहरी की बुनियादी जरूरियात अंडर रिटन, उनकी जिम्मेदारी रियासत के दिल। हजरत उमर ही का जमाना था कि लोग अपनी जकात लेकर फिरते थे, लेने वाला कोई नहीं होता था। इसका भी मैं मसला आपको समझा देना चाहता हूं। मैंने तो अर्ज किया था मैं तो मुदर्रिस हूं, अवामी मुकर्रर नहीं हूं, मैं तो चाहता हूं आप चीजें समझकर और उनका इल्म आपका जो है हासिल करके उठे, लोगों को फिर पहुंचाएं। ये कैसे हो गया जबकि जकात जो है वो तो इस्लामी रियासत में निजाम खिलाफत में हुकूमत लेती है, फिर कैसे हो गया कि लोग अपनी जकात लेकर फिर रहे, लेने वाला कोई नहीं। इसको भी जान लीजिए, जैसे जमीन की दो किस्में मैंने बयान की, खराजी और उशरी, ऐसे ही जकात के काबिल जो माल है उसकी भी दो किस्में हैं। अमवाले बातिना, घरों में रखी हुई कोई नकदी है, कोई जेवर है, कोई और ऐसी चीजें हैं, ये अमवाले बातिना कहलाती है। इसकी जकात जबरन हुकूमत नहीं लेगी, अगर इसकी जकात जबरन हुकूमत ले तो घरों की तलाशियां लेनी पड़ेंगी, जाके तकिए फाड़ फाड़ के देखने पड़ेंगे कि कहीं कुछ रखा हुआ तो नहीं है। यह मामला मुसलमानों की उनकी अपनी नीयत पर, ईमान पर, अल्लाह के साथ उनके खुलूस इखलास पर छोड़ दिया। हाँ वाले जाहिरा, दुकान में 5 लाख का माल पड़ा है 2.5% दे दो, गोदाम में 10 लाख का माल पड़ा है 2.5% दे दो, तुम्हारा कारखाना है बहुत बड़ा, इसकी जमीन माफ, बिल्डिंग माफ,
मशीनरी मुआफ, टूल्स मुआफ, लेकिन जो सरमाया चल रहा है चाहे वो खाम माल पड़ा है चाहे फिनिश्ड, टोटल की मालियत के ऊपर 2.5% दे दो। ये है ज़कात, जिसको बदनाम किया ज़ियाउल हक साहब ने, सिर्फ सूद जो है सूद वाला, जो सिर्फ बैंकों के अंदर डिपॉजिट है उससे 2.5% लेकर उसे ज़कात करार दे दिया। हालांकि वो तो कुछ ज़कात ना हुई, सूद का कमीशन हुआ, उसके सिवा कुछ भी नहीं। ज़कात तो यह है कि हर दुकानदार, और मुझे यकीन है मुसलमान देगा, आप उसे इनकम टैक्स जैसे लानती टैक्स से निजात दीजिए जिसने उसे झूठ बोलने पर मजबूर किया हुआ है। ये लानती टैक्स है दर हकीकत, कि जिसने हर शख्स को झूठा बनने पर मजबूर कर दिया है। इनको खत्म करें। ज़कात तो मुसलमान अपने ईमान के तकाजे पर देगा, और वो देगा और खुशी से देगा। ये आधा ये पूरा निजाम जो है उसको इख्तियार किया जाए ज़कात के, तो पूरी वेलफेयर स्टेट, दुनिया के बुलंद तरीन मेयारात की वेलफेयर स्टेट कायम हो जाए। जो हजरत उमर ने कहा था कि कोई कुत्ता भी भूखा और प्यासा ना रहे। अब आइए तीसरा मामला समाजी। यहां भी तीन ही बातें कहूंगा, तरक्की है, तालीम है, उनमें कोई रुकावट नहीं, खवातीन काम करें कोई रुकावट नहीं। क्या चीज निकालनी है? बेहयाई बेहिजाबी उरियानी निकाल दो, सत्रो हिजाब एनफोर्स करो, सेग्रीगेशन, औरतों के स्कूल अलहदा मर्दों के अलहदा, औरतों के कॉलेज अलहदा मर्दों के अलहदा, औरतों की यूनिवर्सिटी अलहदा मर्दों की अलहदा, औरतों के अस्पताल अलहदा मर्दों के अस्पताल अलहदा। किसी दर्जे में तो हमारे यहां है, इसको आगे बढ़ाओ, यूनिवर्सिटी बनाओ। इसी तरीके से अस्पताल में, मर्दों के अस्पताल में औरतों को नर्स रखना क्यों लाजिम है? क्या मर्द नर्सिंग नहीं कर सकते? क्या फौज की जो फॉरवर्ड यूनिट्स होते हैं मेडिकल, क्या उनमें औरतें जाती हैं नर्सों की हैसियत से? जहां असल जरूरत होती है, किसी का बाजू उड़ गया है, किसी की टांग उड़ गई है, किसी का पेट चाक हो गया है, आते बाहर है, बड़ी टेंडर नर्सिंग की जरूरत है, वहां तो औरत नहीं जाती, वहां तो मेल नर्सिस है। तो मर्दाना अस्पतालों में मर्दों को नर्स रखो, जनाना अस्पतालों में औरतों को नर्स रखो। औरतें मरीज हो, औरतें डॉक्टर हो, औरतें जो है नर्सिंग करें, वहां की इंतजामिया भी औरतों को दीजिए। फिर यह है कि सारी प्राइमरी एजुकेशन औरतों को दे दीजिए। छोटी उम्र के बच्चे हैं, उन्हें औरत के अंदर अल्लाह ताला ने जो शफकत मादरी रखी हुई है फितरी तौर पर, जरूरत है उस टेंडर एज में। तो इरादा अगर हो जाए तो हर काम हो सकता है, इरादा चाहिए। यह कि बेसतरी बेहिजाबी और यानी फहाशी का खात्मा करो। नंबर दो, शराब और मुनशियात का खात्मा करो। उसके लिए आयरन हैंड बल्कि आयरन फिस्ट की जरूरत है। ये करके दिखाया, ईरानियों ने करके दिखा दिया, हमसे कहीं ज्यादा गिरे पड़े थे, हमसे कहीं ज्यादा ये खराबियां उनके माशरे में मौजूद थी। करके दिखाया कि नहीं करके दिखाया? ये हो रहा है, लिहाजा ये कि ये काम किया जाए। और जिना और कजफ के जो असल अल्लाह ताला की तरफ से, अल्लाह के रसूल की तरफ से जो सजाएं हैं और हुदूद और ताजीरात हैं, उनको नाफिज किया जाए। ये तीन चीजें कर दीजिए, यही माशरा होगा। कोई ये नहीं कहता कि सहराओं में जाकर आबाद हो, कोई आपसे ये नहीं कहता कि जाइए दोबारा ऊंटों पे सफर शुरू कीजिए। जो तरक्की हुई है, अल्लाह ताला ने इल्म दिया है इंसान को, अल्लाह ताला ने टेक्नोलॉजी अता फरमाई इंसान को, और रहमान, रहमान का दिया हुआ इल्म है, अल्लामा आदम अस्मा कुल्लहा, ये उसी इल्म अस्मा का जहूर है पूरी दुनिया के अंदर। इसे खैर का, बरकत का जरिया बनाओ। मैंने तीन तीन बातें बताई आपको। नंबर एक, अल्लाह की हाकमियत, किताब और सुन्नत की टोटल बालादस्ती। नंबर तीन, और गैर मुस्लिमों को कानून साजी में शरीक नहीं किया जा सकता, वो प्रोटेक्टेड माइनॉरिटी, उनकी जान माल इज्जत आबरू की हिफाजत का जिम्मा है, मजहबी आजादी का जिम्मा है, लेकिन वो हमारी कानून साजी में, आला तरीन सतह की पॉलिसी साजी में शरीक नहीं हो सकती। नंबर दो, यही सारा निजाम, यही सरमाया काराना निजाम, सरमाया दाराना निजाम को तीन चीजें निकाल देंगे, वो सरमाया दाराना नहीं रहेगा, सरमाया काराना हो जाएगा। ये सरमाया काराना निजाम, सूद निकाल दो, जुआ निकाल दो, जागीरदारी खत्म कर दो, यही रहमत हो जाएगी। अल्लाह की रबूबियत आम्मा, रबूबियत कामिला के आपको मंजर नजर आएंगे। जागीरदारी का खात्मा कर दीजिए। इसी तरीके से बेहजाबी, फहाशी, उरियानी। नंबर दो, शराब और मनशियात। नंबर तीन, जो असल जो हुदूद है शरीयत के, उनको नाफिज कीजिए ताकि माशरा इस्लामी माशरा बने। अब आखिरी बात है मेरी, और उसी के जिम्मन में कुछ मतालबे हैं जो आज हमें करने हैं हुकूमत से। पहली बात यह कि यह खिलाफत कैसे आएगी। इस मौजू पर भी मैं अर्ज कर रहा हूं कि मैं कम से कम 15 साल से मुसलसल तकरीरें कर रहा हूं। इतनी मोटी किताब उर्दू में मनहज इंकलाब नबी मौजूद है, इसके मौजू पर अंग्रेजी में कैसेट, उर्दू में कैसेट, वीडियो कैसेट, ऑडियो कैसेट, मेरी तरफ से मवाद पूरा मौजूद है।
पहला मरहला क्या है, गौर से सुनिए, इसलिए कि इसके मुखातिब अब आप हैं बराह रास्त हर फर्द। खिलाफत का निजाम कायम करना है तो पहले अपनी जात में खलीफा बनिए। अल्लाह ने आपको एक जिस्म दिया है, जबान दी है, आंखें दी हैं, कान दिए हैं, ये सब आपके पास अल्लाह की अमानत है, इन पर अल्लाह की हुकूमत कायम की। अपने वजूद पर, अपने घर में खिलाफत कायम कीजिए, आप खलीफा बन जाए, आप निजाम अल्लाह का नाफिज करें अपने जात पर, अपने वजूद पर, अपने घर में। और साथ ही इंफिरादी सतह पर तय कर लीजिए, सूरह हदीद की आयत नंबर 7, आमिनु बिल्लाहि व रसूलिही व अनफिकू मिम्मा जअलकुम मुस्तखलफीन फीह। जिस चीज में अल्लाह ने तुम्हें खिलाफत अता की है, दौलत दी है, माल दिया है, जायदाद दी है, औलाद दी है, जहानत दी है, फतानत दी है, खताबत दी है, जो दिया है लगा दो, खपा दो, खर्च कर दो अल्लाह के दीन के लिए। यह है पहली खिलाफत। अपने वजूद पर अल्लाह की हुकूमत कायम करो, अपने घर में अल्लाह की हुकूमत कायम करो, अपनी माशरत इस्लामी बनाओ, अपने माश को इस्लामी बनाओ, और जो कुछ अल्लाह ने दिया है, जिस्म और जान की तवानाइयां हो, सलाहियतें हो, कुव्वतें हो, माल हो, औलाद हो, लगा दो, खपा दो, सर्व कर दो अल्लाह ताला के दीन के गलबे के लिए। यह है इनफिरादी खिलाफत। जान लीजिए, जब तक अफराद इस खिलाफत का हक अदा नहीं करेंगे, इज्तिमाई खिलाफत कभी नहीं आएगी। आरजुएं करते रहिए, लैसा बेअमानियकुम वला अमानी अहलुल किताब, ना तुम्हारी ख्वाहिशों से कुछ होगा, ना अहले किताब की ख्वाहिशों से होगा। उन्होंने भी किया है तो बड़े पापड़ बेल कर किया है जो कुछ किया है, और तुम्हें भी करना होगा तो बड़ी ताकत सर्फ करके और मेहनत करके कुर्बानियां देकर करना होगी। यह महज दुआओं से भी नहीं हो सकता, दुआएं मुंह पर दे मारी जाती हैं। जो कुछ कर सकते हो कर गुजरो, फिर दुआ मांगो, दुआ कबूल होगी। अगर यह नहीं है तो दुआ मुंह पर दे मारी जाए। लिहाजा अगर काम करना है, तीसरी बात, महज दावत और तबलीग और नसीहत और वाज से नहीं होगा। अगर महज दावत और तबलीग और तालीम और तरबियत और वाज और नसीहत से हो जाता तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमान को कुजा किसी काफिर के खून का एक कतरा जमीन पर न गिरने देते। आपसे ज्यादा रऊफ और रहीम कौन होगा? लेकिन आपने भी हाथ में तलवार ली है। वांजलनल हदीद, हमने लोहा उतारा है, फीहे बासुन शदीद, उसमें जंग की सलाहियत है, मुनाफे उलिन्नास, लोगों के लिए और फायदे भी हैं, तवा पर हाथ फुकनी चिमटा भी बना लेते हो, लेकिन असल में यह है जंग के असलाह के लिए, और यह तुम्हें इसलिए दिया गया। वले यालम अल्लाहु मन यंसुरुहु व रसूलहु बिल गैब, कौन है जो इस हथियार को हाथ में लेकर खड़े हो और अल्लाह और उसके रसूलों की मदद करे। अल्लाह और रसूल की मदद से मुराद क्या? उसका निजाम खिलाफत पाई। तो महज दावत और तबलीग से नहीं होगा, और इंतखाबात से तो बिल्कुल नहीं होगा। ये तो यूं समझिए कि वाकया यह है कि अगर आप मुझसे पूछें, सबसे बड़ा सदमा जो मुझे है, सबसे बड़ा सदमा वह उन मजहबी जमातों के किरदार की वजह से है जिन्होंने इस मुल्क में आकर सियासत की कशाकश और इंतखाबी सियासत के अंदर अपना सारा वक्त, सारी तवानाइयां जाय कर दी। कुछ हासिल नहीं हुआ, घुट्टी में ऐसा पड़ गया है, कुछ चस्के ऐसे लग गए हैं, कुछ VIP ट्रीटमेंट। मैंने भी 2 महीने मजा चखा, इसलिए जानता हूं अल्लाह ताला जो है इस तरह के तजुर्बात करा देता है, वरना कैसे अंदाजा हो। VIP अलहदा उतर रहे हैं, आपके लिए गाड़ी आपके बिल्कुल दरवाजे पर खड़ी हुई है, सीढ़ी से उतरे आप जहाज के और गाड़ी मौजूद है, ये सारी VIP ट्रीटमेंट मिल रहा है। और ये कॉरिडोर्स ऑफ पावर में घूमना फिरना, इन जागीरदारों के साथ बैठना, इनके से वलीमे करना, उनके से ठाट, जाहिर बात है उनके वलीमों में जाएंगे तो उन्हें भी बुलाएंगे, वैसे ही करने पड़ेंगे, फिर लाखों करोड़ों आप भी खर्च करेंगे। ये सारी लानतें जो आई हैं मजहबी जमातों के अंदर, ये सिर्फ इस इंतखाबी सियासत की वजह से। मैं बड़े सदमे से अर्ज कर रहा हूं, वाकया ये है मेरे नजदीक इस मुल्क में इस्लाम के न आने का पहला मुजरिम मुस्लिम लीग नहीं है। पहली मुजरिम वो जमातें हैं जिन्होंने अपना सारा वक्त इंतखाबी सियासत में और इख्तदार की कशाकश में सर्व कर दिया। मुस्लिम लीग का बहुत बड़ा एहसान, कायदे आजम का बहुत बड़ा एहसान, उन्होंने आपको मुल्क ले दिया। इससे ज्यादा का ना उनका दावा था, ना उनसे तवक्को हो सकती थी। पीर जमात अली शाह ने यह कहा था, मैं उनके कौल का बहुत बड़ा कायल हूं, उनकी जहादत और फतानत का। जब उनसे कहा गया है रहमतुल्लाह अलैह कि आप इतने बड़े, आप मुक्तदा हैं, मुर्शिद हैं, इतनी बड़ी रूहानी शख्सियत है, एक दाढ़ी मुंडे के हाथ पर बैत कर लिया आपने, इशारा था कायदे आजम की तरफ,
حضرت پیر جماعت علی شاہ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا بھائی میں نے اس کے ہاتھ پر بیعت نہیں کی، میرا تو مقدمہ ہے، ایک قومی مقدمہ ہے ہندو قوم کے ساتھ، اور مجھے اس مقدمے کے لیے ایسا وکیل چاہیے جس میں دو وصف موجود ہو، مہارت پوری ہو، قانون کو جانتا ہو، ماہر ہو، اور دوسرے یہ کہ بکنے والا نہ ہو۔ میں نے اپنے قومی مقدمے کے لیے وکیل کیا ہے محمد علی جناح۔ ظاہر بات ہے 100% بات صحیح، اور ان کے اس کردار کو دشمنوں نے مانا، نہرو نے، گاندھی نے، ان کے بڑے بڑے دشمنوں نے مانا۔ یہ شخص جو کہتا ہے یہ مینز واٹ ہی سیز، یہ جو کہتا ہے وہی اس کے دل میں ہوتا، اس کے ہاں کوئی ہیر پھیر نہیں ہے۔ بہرحال انہوں نے ملک لے دیا، یہ بہت بڑا احسان۔ آگے کام تھا رجال دین کا، رجال دین یا تو لگے رہے صرف اپنے مدرسوں میں اور خانقاہوں میں، تبدیلی کا احساس ہی نہیں ہوا کہ کتنا بڑا انقلاب آ گیا ہے، اب ہم انگریزی دور میں نہیں ہیں، اب یہ ایک مسلمانوں کی حکومت بن گئی ہے، اب تو توانائی ہونی چاہیے اس کو اسلامی بنانے کے لیے۔ اور جو جماعتیں چلی گئیں انتخابات میں، واقعہ یہ ہے کہ سب سے گھناؤنا کردار اور اس ملک میں اسلام کے آنے میں جو بھی رکاوٹ رہی ہے، سب سے بڑا فیصلہ کل رکاوٹ کا معاملہ ان مذہبی جماعتوں کا کردار۔ اس سے ہٹ کر کیا کرنا ہے؟ میں نے عرض کیا پہلے اور یہ میں آپ سے کہہ رہا ہوں، خدا کے لیے سوچئے، آج کی رات جا کر سوچئے، خلیفہ بننا ہے اپنی ذات میں، اپنے وجود پر خلافت قائم کیجئے، اپنے گھر میں خلافت قائم کیجئے، توبہ کیجئے اللہ کی جناب میں، یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، بڑے خلوص کے ساتھ توبہ کیجئے، اپنی معاشرت کو، معیشت کو درست کیجئے، اور یہ کہ اپنا تن من دھن، ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، اس کا فیصلہ کیجئے۔ یہ پہلا مرحلہ ہے بڑا کڑوا، بڑا بھاری، لیکن یہ بھی میں آپ سے عرض کر دوں، جو ارادہ کر لے اس کے لیے بہت آسان، اللہ تعالیٰ کی مدد آتی ہے۔ تم کرو ہمت، توفیق ہم دیں گے، تم کرو فیصلہ، تحصیل ہماری طرف سے ہوگی، آسانی ہماری طرف سے ہوگی، فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى، آسانی کے لیے آسان کرتے چلے جائیں گے۔ جو پہاڑ نظر آتے ہیں شروع میں، معلوم ہوتا ہے پہاڑ نہیں، ریت کے ٹیلے تھے، ہمارے قدموں تلے بکھر کر رہ گئے ہیں۔ کر کے دیکھیے، ارادہ کیجئے، عزم کیجئے، طے کیجئے، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، اور میرے پاس جو کچھ ہے وہ میرے خدا کا ہے، مجھے اسی کے لیے، صرف اپنی زندگی کا تار برقرار رکھنے کے لیے جو ناگزیر ضرورت ہے وہ پوری کرو، باقی لگا دو، کھپا دو۔ آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ، جس جس چیز میں خلافت دی ہے خرچ کر دو۔ دوسرا مرحلہ، یہ خلفاء، ابھی انصاری صاحب نے وہ آیت آپ کو سنائی تھی، ثم جعلناکم خلائف، خلائف جمع ہے خلیفہ کی، ہر مسلمان خلیفہ ہے، یہ سمجھ لیجیے اچھی طرح۔ وہ تو صرف یہ ہے کہ جیسے یہ جو کافرانہ نظام ہے جمہوریت کا، جو مادہ پرستانہ انسانی حاکمیت کی بنیاد پر، اس میں بھی ہر شہری حاکم ہوتا ہے، اپنے ووٹ کے ذریعے سے وہ اپنی حاکمیت کا اختیار منتقل کرتا ہے، وہ نمائندہ بن کر آتا ہے، گویا کہ انہوں نے اپنی حاکمیت ڈیلیگیٹ کی ہے اس شخص کو، اس صدر کو، چاہے وہ بش تھا اور چاہے وہ کلنٹن ہے، ورنہ حاکمیت تو پاپولر ہے، عوام کی ہے۔ اسلام میں خلافت عوام کی ہے، لیکن عوام مسلمان جو اللہ کو ماننے والے ہیں، ان کی خلافت ہے، اور ان کی خلافت، پہلے وہ اپنی ذات میں خلیفہ بنیں گے، پھر اپنی خلافت کا ایک حصہ ایک خلیفہ کو منتقل کریں گے، جب تک خلافت نہیں ہوتی ایک جماعت کے امیر کو منتقل کریں گے وہی حصہ۔ علیکم بالجماعۃ، طاقت بنو، قوت بنو، علیکم بالجماعۃ، ید اللہ علی الجماعۃ، اللہ کی تائید، اللہ کی نصرت، اللہ کی طرف سے برکت جماعت پر آتی ہے، افراد پر نہیں آتی، جمع ہو جاؤ۔ حضرت عمر نے تو جو اثر نقل فرمایا وہ آخری درجے کا ہو سکتا ہے، لا اسلام الا بالجماعۃ، ولا جماعۃ الا بالامارۃ، ولا امارۃ الا بالسماع، ولا سماع الا بالاطاعۃ، اسلام ہے ہی نہیں جماعت کے بغیر، اور جماعت نہیں ہے امارت کے بغیر، امارت بغیر اس کے بغیر نہیں ہو سکتی کہ ان کا حکم سنو، اور سننے کا کچھ حاصل نہیں جب مانو نا۔ اسی لیے فرمایا آمرکم بخمسن، مسلمانوں میں تمہیں پانچ باتوں کا حکم دے رہا ہوں، اللہ امرنی بہن، اللہ نے مجھے ان کا حکم دیا ہے، بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ، تفصیل میں جانے کا موقع نہیں۔ دوسرا مرحلہ جماعت، ہم نے اسی اصول پر تنظیم بنائی، ہم نے اسی لیے اس کی بیعت کا نظام قائم کیا، نحن الذین بایعوا محمدا علی الجہاد ما بقینا ابدا، صحابہ کہتے بایعنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی السمع والطاعت فی العسر والیسر والمنشد والمکرہ وعلی حسرۃ علینا وعلی لا ننازل امرہ لہ وعلی ان نقول بالحق انما کنا لا نخاف فی اللہ لومۃ لائم۔ پھر صدمے کی بات کہہ رہا ہوں،
کوئی مذہبی جماعت سوائے تنظیم اسلامی کے نہیں ہے جس نے اس مسنون طریقے تنظیم کو اختیار کیا ہو. اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے کہہ رہا ہوں, تحدیثاً للنامہ کہہ رہا ہوں, اس بیعت کی سنت کو تازہ کیا ہم نے, جماعت بنائی ہم نے. ہمارے ہاں بیعت رہ گئی تھی صرف پیری مریدی کی بیعت, صرف اصلاح نفس کی بیعت. اصل بیعت وہ در حقیقت جو مسنون بیعت ہے, وہ بیعت جہاد ہے, وہ بیعت جماعت ہے, تاکہ اللہ کے دین کو قائم کرنے کے لیے, خلافت کو برپا کرنے کے لیے اجتماعی جدوجہد کی جا سکے. اس کے بعد یہ جماعت کیا کرے گی؟ وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ. انتخابات نہیں لڑے گی, کسی کو کندھا دے کر اوپر نہیں پہنچائے گی, پھر اس کی ٹانگ گھسیٹ کر نیچے نہیں گرائے گی. یہ دھندے نہیں کرنے, یہ کھیل نہیں کرنے, ادھر جانا ہی نہیں. یہ تو ایک ہی تھیلی کے چٹے بٹے, یہ ایک ہی نظام, دونوں امریکہ کے یکساں غلام, دونوں جو ہے اسی سیکولرزم کا دودھ پی کر, سود کا دودھ پی کر کوئی جمع ہوا ہے, اور کوئی جاگیرداری کی گھٹیاں اس کی گھٹی میں پڑی ہوئی ہیں, یہ اس کی پیداوار ہے. ان میں سے کسی کے ساتھ کوئی خیر نہیں ہے, لیکن یہ کہ الیکشن تو جب بھی کراؤ گے وہی آئیں گے. لاکھ آپ تیسری قوت بننے کی امید میں ایئر مارشل اصغر خان بوڑھے ہو گئے, دور ازکار ہوئے, از عمر رفتہ ہوئے, اب قاضی حسین احمد صاحب تیسری قوت بننے کی فکر میں آئے تھے, کبھی وہ طاہر القادری صاحب تیسری قوت بننے کی فکر میں آئے تھے. جب تک یہاں جاگیردارانہ نظام ہے, کون سی تیسری قوت آ سکتی ہے؟ مت ماری گئی ہے, عقلیں جو ہیں بیچ کھائی ہیں, کیا ہوا ہے؟ کبھی تو آخر ہوش آنا چاہیے. یہ وہی آئیں گے, ایک لگاری نہیں دوسرا لگاری, ایک مزاری نہیں دوسرا مزاری, یہ تو وہی آئیں گے, انہی کا کھیل ہے. ایک بہت بڑا تمندار سر جمال خان لگاری, اس کا پوتا آج ہے آپ کا صدر. ایک اور بہت بڑا تمندار, دونوں سر تھے, سر شاہ نواز بھٹو, اس کی پوتی وزیر اعظم. یہ تو ان کا جو ہے میوزیکل چیئرز کا گیم ہے. تم نے خامخواہ جا کر اپنے آپ کے اپنی عزت کا بھی ڈھیلا کرایا, اپنی جو ہے وہ اوقات ضائع کیے ہیں. اس کی بجائے کرنا کیا ہے؟ نہیں انل بن کر بدی سے روکو, جب تک طاقت نہیں ہے کافی طاقت فراہم کرتے رہو, جمع کرو, عید لہم استطاعتم, اپنی نفری بڑھاؤ, تربیت بڑھاؤ, اثار اور قربانی کا مادہ بڑھاؤ, نظم کی پابندی کا جذبہ بڑھاؤ, بڑھاتے رہو بڑھاتے رہو. با نشہ درویشی در ساز و دمادم زن, چون پختہ شوی خدرا بر سلطنت جم زن. جب طاقت کافی ہو جائے اب میدان میں آؤ, للکارو, کہو اب نہیں چلنے دیں گے اس حرام کام کو, نہیں چلنے دیں گے اس ملک میں سود کو, نہیں چلنے دیں گے اس ملک میں جاگیرداری کو, نہیں چلنے دیں گے یہاں بے حیائی اور فحاشی کو. گھیراؤ کریں گے, پکٹنگ کریں گے, کسی کی جان اور مال کو نقصان نہیں پہنچائیں گے, اداروں کا گھیراؤ ہوگا, ان تمام چیزوں کی برائیوں کا استحصال ہوگا, پھر گولیاں چلے سینوں پر کھائیں گے. اللہ وہ دن لائے اور ہمیں اس کے لیے اہل بنائے. شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن, نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی, اس کے سوا کوئی راستہ نہیں ہے. اس کے بغیر جو بھی خواب دیکھتا ہے, جنت الحمقاء میں رہتا ہے, یا اپنے آپ کو دھوکا دے رہا ہے, یا دوسروں کو دھوکا دے رہا ہے, اور کوئی امکان نہیں ہے. ایک ہی راستہ ہے. اگر محمد رسول اللہ اور ان کے ساتھیوں کو انہی وادیوں میں سے گزرنا پڑا, اگر طائف کا پتھراؤ محمد رسول اللہ کو اپنے جسم اتھر پر جھیلنا پڑا, دندان مبارک محمد رسول اللہ کے شہید ہوئے, خون کا فوارہ ان کا چھوٹا, سینکڑوں صحابہ جن میں حضرت حمزہ جیسے بھی ہیں, اسد اللہ و اسد رسولی, جن کی لاش کا نقشہ ابھی آپ نے سنا, ناک کٹی ہوئی ہے, کان کٹا ہوا ہے, پیٹ چاک کر کے کلیجہ چبایا گیا ہے, حضور کو جو صدمہ ہوا ہے. مدینہ جب واپس گئے ہیں, انصار کے گھروں سے عورتوں کے بین کرنے کی آوازیں آئیں, اس وقت تک حرمت نہیں ہوئی تھی, اور عربوں کا رواج تھا جیسے ہمارے ہاں دیہات میں اس طرح خواتین نوحے کرتی ہیں, بین کرتی ہیں, اس وقت تک وہاں ان کے ہاں بھی رواج تھا, تو وہاں ہو رہا تھا. 70 صحابہ شہید ہوئے تھے, وہ کوئی ہر شہید کسی کا بیٹا تھا, کسی کا شوہر تھا, کسی کا بھائی تھا, کسی کے ساتھ کوئی اور رشتہ تھا, پورا مدینہ جو ہے ماتم کدا بنا ہوا تھا. اس وقت حضور کی زبان سے بھی الفاظ نکل گئے, اما حمزہ تو فلا بواقی لہو, ہائے حمزہ کے لیے تو کوئی رونے والیاں بھی نہیں. تب انصار نے اپنے گھروں سے بھیجا خواتین کو حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ہاں, وہاں جاؤ اور تعزیت کرو. یہ ساری وادیاں ہیں جو طے کی ہیں محمد الرسول اللہ والذین معہ. سفر تبوک ہوا ہے, اسے جیش الاسرہ کہا گیا ہے. ایسا مرحلہ بھی آیا ہے, تین تین مجاہدین کو 24 گھنٹے کے راشن میں ایک کھجور ملی, ایک کھجور 24 گھنٹے کا راشن. ان لوگوں نے یہ قربانیاں دی ہیں, اس کے بغیر نہیں ہوگا. تو ظاہر بات ہے اس کے لیے پہلے تیاری, کچے پکے لوگ اگر لے آئے, تو خاک میں مل اور آگ میں جل,
जब खिश्त बने तब काम चले, इन खाम दिलों के उनसर पर बुनियाद न रख, तामीर न कर। ये तो पुख्तगा खाम है जब तक तो है मिट्टी का एक अंबार, तू पुख्ता हो जाए तो है शमशीर बेजिनहार तू। वो पुख्ता हो जाए अब टक्कर मोल लो, आगे बढ़ो, ललकारो, आंखों में आंखें डालो, बातिल का मुकाबला करो, उसके इस्तीसाल के लिए अपनी जानें कुर्बान कर देने को सबसे बड़ी कामयाबी समझो। यही वाहिद रास्ता है। इसके सिवा जब वो मरहला आ जाएगा, अल्लाह करे कि वो आए, और मैं अब इस वक्त तो बयान नहीं कर सकता, वक्त बहुत हो गया है। मेरी जो एक किताब छप चुकी है, साबिक़ और मौजूदा मुसलमान उम्मतों के माज़ी हाल और मुस्तकबिल, आने वाली जो हालात हैं उनका एक नक्शा मैंने बयान किया जो अहादीस नबविया में आया है। मेरा अंदाजा यह है कि अब मामला ज्यादा दूर का नहीं है, बल्कि हमारे लिए तो न दूर का है न देर का है, इंशाअल्लाह यहीं से होगा। बस सिर्फ यह है कि फरेब खुर्दा शाही और भटका हुआ आहू जो है उसे फिर अपनी मंजिल याद आ जाए। कभी भूली हुई मंजिल भी याद आती है राही को, और भटके हुए आहू को फिर सुए हरम ले चल। इसके लिए वो रहनुमाई दरकार है। आप में से हर शख्स रहनुमा बनकर उठे, इस दावत का मुबल्लिग बनकर उठे, जैसे कि हुजूर ने अपने खुतबे के आखिर में फरमाया था, फल युबल्लिगी शाहिदुल गायबा। अब जो यहां मौजूद हैं वो अपना फर्ज समझे के दूसरों को पहुंचाएंगे। इस हवाले से यह है कि हमारा लिटरेचर, हमारे वीडियोज, ऑडियो, वो हम हर मैदान में मौजूद। एक तसव्वुर विच इक होर नजारा वेख लिया, जदों दिल की अख मीट लई, महबूब प्यारा वेख लिया। बड़ा शौक सी रब्बे अरनी दा, इक झलक ना मूसा सह सकिया, असी हथां दे विच हथ दे के सौरे दा सारा वेख लिया। अज सामने बैठ के मुर्शद दे